مرشد برحق حضور تاج الشریعہ سرکار کا لکھا ہوا کلام سرکار امام حسین پاک سرکار کی شان میں سماعت فرمائیں. درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم و سلام علی سید یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. شجاعت ناز کرتی ہے جلالت ناز کرتی ہے, شجاعت ناز کرتی ہے جلالت ناز کرتی ہے, شجاعت ناز کرتی ہے جلالت ناز کرتی ہے, وہ سلطان جہاں ہے ان پہ شفقت ناز کرتی ہے, وہ سلطان جہاں ہے ان شفقت ناز کرتی ہے, شگی خوبا پہ ہر خوبی جو خصلت ناز کرتی ہے, شگی خوبا پہ ہر خوبی جو خصلت ناز کرتی ہے, قریب سے ہے وہ ان پر کرامت ناز کرتی ہے, قریب سے ہے وہ ان پر کرامت ناز کرتی ہے, کوئی دیکھے میری قسمت فدائی ہوں تو کس کا ہوں, کوئی دیکھے میری قسمت میں ہوں قصے مت بناز مجھے پہ قسمت ناز کرتی ہے, میں ہوں قصے مت بناز مجھے پہ قسمت ناز کرتی ہے, بٹھا کر اقدس فکر دی شان دو بالا, بٹھا کر شان اقدس فکر دی شان دو بالا, نبی کے لاڈلو پر ہرے فضیلت ناز کرتی ہے, نبی کے لاڈلوں پر ہر فضیلت ناز کرتی ہے, شگشاہ ہی شہیدہ انوکھی شانوا انوکھی شان والے ہو, حسین ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے, حسین ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے, شگشاہ شہیدہ
کی شان والے ہو حسین ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے خدا کی فضل سے اختری میں انہی کا نام لے ہوں خدا کے فضل سے اختری میں انہی کا نام لے ہوں قدم پر جس ہنسی کے جان طلعت ناز کرتی ہے قدم پر جس ہنسی کے جان طلعت ناز کرتی ہے حسین ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے